कहते उसने पैदा है रूह से उसने बेटा किने खुदा बाप दा इसलिए जो खुदा बाप दा बेटा खुदा बाप जलाली सी ते यीशु मसीह ना सीधी जलाली आमेन। उसमें कोई गुनाह नहीं था ना आदम से जो गुनाह था उसमें आया। सुनो मेरा ध्यान करके, आदम में जो गुनाह था वो उसमें नहीं आया और ना उसने खुद कोई गुनाह किया। इसलिए यूहन्ना यीशु को कहता है मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूं क्योंकि तू हमारी बलि को देगा ना कि मैं तेरी बलि को दूंगा। मैं इसलिए कहता है क्या मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूं। आगे सुनिए, लिखा है यीशु ने जवाब में उससे कहा अब तू उन्हें ही दे, अब तू उन्हें ही दे हम, क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। इस पर उसने उन्हें दिया, अब तू उन्हें दे क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। कल मेरा अंदर ध्यान करके सुनिए, यीशु मसीह ने मेरा बपतिस्मा लेना इस सिर्फ हमें पापों को शरण लिया। ध्यान करके मेरा सुनिए, उन्हें कहा कि बपतिस्मा लेना सिर्फ बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए। जिस तरह से उसने सलीब पर जान अपने बाप की मर्जी को पूरा करने के लिए दिया ना, इसी तरीके से उसने बपतिस्मा भी बाप की मर्जी के मुताबिक लिया। मेरी गालियां ध्यान से समझ, मैं बोलना भूल गए आज गर्मी बड़ी अच्छा उतना बोलना नहीं चाहता, मैं थोड़ी गाला करना चाहता इसलिए ना पूरी बोलना तो गाल पूरी ही आएगी। सुन यीशु को कोई गुनाह नहीं कि यीशु की बपतिस्मे की जरूरत है, नो किसी बपतिस्मे की जरूरत नहीं है। लेकिन बपतिस्मा जो यीशु ले रहे हैं ते अपने आप को हलीम करके ले रहे हैं कि ऑफ के वफात पे ना हो। दूसरा बात है, छठी आयत है, लिखा है उसने अगरचा खुदा की सूरत पर था। यीशु की सूरत कैसी? यीशु खुद खुदा है। यीशु कौन है? खुद खुदा है। खुदा को वापस में जरूरत है? बोलो जरा मेरे साथ, खुदा को वापस में जरूरत थी? नो, यीशु खुद खुदा है। उसके बारे में लिखा है उसने अगरचा खुदा की सूरत पर खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा। वो जलाली था, वो आसमान पर उसका पहले से मौजूद था, वो आसमान पर पहले से मौजूद था, उसमें कोई गुनाह नहीं था। वो जमीन पर आया और जमीन पर आकर बाप को राजी करने के लिए और खुदा के मंसूबे को पूरा करने के लिए बपतिस्मा लिया है, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खालिद की सूरत इख्तियार की दिए। सर खुदा इस्राएल के नबी से खुदा उनकी मां ने सामने इनकी मां ने खुदा शायद मुझे बच्चियां को पेड़ा नहीं हो ना समझते जिस यीशु कौन सी कौन खुदा इस्राएल गणेश की कर रहे हैं तुम में अपनी मां की गल मानते हैं मरियम और बाइबल से लिखा है तो अपने मां बाप का ताबेदार सी मीन दैट इवन खुद खुदा मरियम ने यूसुफ को बनाना है ताकि वो मरियम ने यूसुफ की कर रहे हैं ताबेदारी कर रहे हैं। चर्च सुनिए कि ये हमने अपने आप की कर देता है खाली कर देता है, हलीम हो गया। हो गया हलीम हो गया, वो आजिज हो गया कि उन्हें क्या अपना तर्क छड़िया जमीन पे आ गया। उन्हें जो कोई गुनाह नहीं थी काम ही बपतिस्मा ले रहा है कि मर्जी पूरा कर ले, बाप की मर्जी पूरा कर ले। कोई आपकी और यीशु बपतिस्मा लेकर सिर्फ और पानी के पास से ऊपर आ गया।
اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا. کیا ہوا ہے؟ وہ فلفور بپتسمہ لے کر پانی کو اوپر آیا, انہیں یردن سے بپتسمہ لیا, دریا کو باہر نکلے. جیسے ہی دریا سے باہر نکلے دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا. حلیم شخص کی کیا اللہ کے بات سنی, حلیم شخص کی آسمان کھل جاتا ہے. حلیم شخص کی کھول ہے جڑا شخص ایکسپرونی ایکسر پہلے میرے لیے آج پہلے میرے لیے بفال ایک شخص جڑا حلیم ہوئے گا زندگی زندگی سے آکڑ نہیں ہوئے گا. حلیم یہ کی ہے, حلیم کا مطلب میں کہوں گا یہ دسیا سی کہ جو خدا نے مجھ سے نکلنا ہوگی تابعداری کرنا, جو خدا نے مجھ سے نکلی ہوگی یہ خدا باپ کے منہ سے جو نکلا یسوع نے وہ مان لیا, حلیم کا ظاہر ہے. اور جیسے ہی انہوں نے یسوع کے بپتسمہ لیا ہے, باپ کی تابعداری کی ہے, اوپر آیا ہے, آسمان کھل گیا ہے. میں سوچ رہا تھا آسمان کو کھلنے کی مراد ہے. آسمان کھلنے کا نتیجہ کی, آسمان کھلنے کا نتیجہ ہے کہ روح القدس آسمان کو آ گیا. کون آ گیا؟ پھر پہلا جڑا شخص حلیم ہوتا ہے, حلیم کا مطلب جڑا شخص فوراً خدا کی گل مانتا ہے, اندر خدا کی ہوئی اس کے لیے آسمان کھلتا ہے. اس کے لیے کیا کھلتا ہے؟ آسمان کھلنے کا پہلا نتیجہ ہے کہ آسمانی مخلوقات کو میری زمین پہ آتی ہے. سمجھ رہے گا کون آیا ہے؟ خداوند روح القدس. کون آیا ہے؟ خداوند روح القدس یسوع پر آ کر ٹھہر گیا. کبوتر کی مانند اس پر آ کر ٹھہر گیا. ٹھیک ہے, اور کبوتر کی مانند جو اس پر آ کر ٹھہرا ہے اس کا مطلب یہ ہے, یہ ایک ڈاو, انگلش میں اس کو ڈاو کہتے ہیں, فاختہ. اردو میں ایک کبوتر لکھا ہوا ہے لیکن انگلش میں یہ ڈاو جس کا مطلب فاختہ ہے, یہ فاختہ بندہ تھا جو یسوع پر آ کر بیٹھا ہے اور روح یسوع پر نازل ہوا ہے. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو فاختہ ہے اس کا مطلب ہے یہ امن کا بندہ ہے. کون سا بندہ ہے؟ امن کا. یہ ظاہر کر رہا ہے کہ باپ اور انسان کے درمیان اس یسوع کے وسیلہ سے امن ہو جائے گا. باپ اور انسان کے درمیان اس یسوع کے وسیلہ سے کیا ہو جائے گا؟ امن ہو جائے گا. چرچ ہے وان کو پہلی آپ جتنے حلیم ہو جائیں خدا کا روح اتنے زبردست طریقے کے ساتھ آپ کے اوپر اترے گا. اور خدا کا روح آپ کے لیے اترے گا, پھر وہ آپ کو استعمال کرے گا. کس کے طور پر؟ بطور درمیانی. کیا؟ بطور درمیانی. یسوع کی ناستی اتنے اظہار کرتا ہے فاختہ آ کے کہ کی ہے, اور کبوتر میں گل کرانا, کبوتر آپ کے اظہار کر رہا ہے کہ یہ درمیانی ہوگا, یہ باپ کی اور انسانوں کی کیا کروائے گا؟ صلح کروائے گا. ایسا فادر جو عاجز ہوگا, جو حلیم ہوگا, جو خدا کے منہ سے نکلی ہوئی بات کو پورا کرے گا. خدا اس کے وسیلہ سے کیا کرے گا؟ خدا اس کے وسیلہ سے بہت سے لوگوں کو معاف کر دے گا اور بہت سے لوگوں کو اپنی حضوری میں لانے کے لیے لے آئے گا. بہت سے گناہوں کو, بہت سے گناہگاروں کی نجات کا سبب کرے گا وہ انسان. سنیں, وہ فادر جو حلیم ہوگا وہ بہت سو کی نجات کا سبب بنے گا. جو خدا کی تابعداری کرے گا وہ بہت سو کی نجات کا سبب بنے گا. ایک بات سنیں, جے یسوع نے آسمان کھولے نا, یہ آسمان کو میرے پڑھے لیے کھولتا ہے, میں کھولتا ہے, اور ایک ہی روح ساڑھے کے اندر ہے. اگلی بات سے گل بڑی بات سنے لیکن میں مٹھی سمجھ صرف یہوہ خدا نے گل سمجھیں. یہوہ خدا جہاں آتا ہے معجزہ کرتا ہے. یسوع جتنے گیا معجزہ کیتا. روح القدس تسلیس